پہلا کلمہ، آئیے پہلا کلمہ یاد کیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اب صرف آپ سنیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ جو کلمہ ہے یہ بہت ہی ضروری کلمہ ہے، بہت ہی اہم کلمہ ہے۔ اس کا نام ہے پہلا کلمہ۔ اس کلمہ کے ذریعے سے آدمی مسلمان بنتا ہے۔ ہر ایک مسلمان کو یہ کلمہ یاد ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ اس کلمے میں کچھ باتیں ہیں جو ابھی جاننا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ یاد کرنے کے وقت میں آپ دھیان دیجئے گا کہ لا الہ الا اللہ محمد الر، یہاں پہ محمد الر ہے۔ بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں اور وہ پڑھتے ہیں در، محمد در، یہ غلط ہے۔ صحیح یہ ہے کہ محمد در، در۔ اور بہت سے لوگ یہ بھی غلطی کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ، یہ بھی غلط ہے۔ صحیح یہ ہے کہ محمد رسول اللہ، لاسٹ میں بھی اللہ آ رہا ہے، لاسٹ میں ہا کی آواز ہے، ہا۔ اب میں اس کو اچھی طرح پھر پڑھ دیتا ہوں، تین مرتبہ تو میں پڑھا ہوں، ایک مرتبہ اور سن لیجئے تاکہ اچھی طرح یاد ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔